Ora ti carburo ancora sulla volta. Tamma Maromin, Baniande Maromin, Asrinde Maromin, Montasaminde Maromin, Mohamedino, Is Azadari de Sesleko, Chalamanale de Maromin, اور جتنے اس ذکر موجود ہیں یا موجود نہیں انہ تمام دے مرحومین دی بخشش دی خاطر بلند تر صلوات جتنی دعاواں ہن تک منگیاں جا چکی ہیں میرے ذمہ بھی بانیاں دعائیں لین حاضرین بھی دعائیں لین اور حاضرین خود بھی اپنے دلے چ دعائی رکھ دین مرد و زن جتنی بھی جو حاجت رکھ دین اور خالق خدا دے حضرت انسان تو میرے دروازے دا سوالی ہے تو میرے دروازے دا فقیر ہے میں اللہ غنی ہاں فقیر دا کم ہے خیرات منگنا غنی دا کم ہے عطا کرنا یا ایوہ الانسان انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد حقیقت ہے کہ ساکوں منگن دا ڈا نہیں آتا اوندا خزانہ رحمت ہر ویلے کھلا ہے جنہ جنہ میرے ذمہ دعائیں لین بانیاں دے ذمہ لین اور حاضرین جو اپنے دلے تو ہی رکھ دین اور جنہ اس عشر مجالس دے وچ اپنا اپنا حصہ شامل کیتا ہے جس انداز بھی مالاً جسماناً اخلاقاً انہا تمام دی دعاواں دی قبولیت حوائج شرعیہ دی قبولیت مریضاں دی صحت بے اولاداں دی اولاد پریشان حالاً پریشانیاں دی دوری بے روزگاراً عزت اللہ روزگار اور تاجیل ظہور حضرت قائم آل محمد بلند تر صلوات ماشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم علیہ توکلت وعلیہ انیب وہو نعم المولا ونعم النصیر فَوِزُ أَمْرِي لِلَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ بُلَنْدَ الصَّلَوَاتِ الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمواحدين والنار للمعاندين الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والدين سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام بلند تر صلوات دعا ہے کہ خالق کریم ذکر محمد و آل محمد صدقے سارے مرحومین دے گناہ معاف فرماوے اور جنہ اس عشر مجالس دی بنیاد رکھی ہے اج موجود نہیں اور جڑے سامعین انہاں مجالس شریک ہوندے ہیں اج موجود نہیں اور مومنین جڑے اس سلسلے کو چلیں گے ہیں اج موجود نہیں
خالق انہاں دی قبراں تے اس ذکر دا ثواب رحمتاں دی شکل وچ عطا فرمائے. خالق کریم جتنے بھی اولاد ہیں عزیزم عامر مشتاق کو خالق اولاد نرینہ عطا فرماوے, اور مالک کریم عزیزم حسنین حیدر کو بھی اولاد عطا فرماوے. سب مل کے آمین آکھو. میں اس دن بھی عرض کیتا ہا کہ حضور اکرم فرمیندے جس محفل دعا بھی منگیندی ہوئے سامعین کو چاہیے کہ آمین اچھی آواز میں لاکن, ہو سکتے اللہ کئی ایک دی آمین قبول کر کے سارے دیاں دعاواں قبول کر چھوڑے. یا بہرحال آمین آخر دے وچ بندہ محبت دا اظہار کرے تاکہ اس دی دعا دی قبولیت دے نال. اور ایک ایسا عظیم ترین جملہ ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری جڑی حدیث قصہ اسا کو جس کی طرف ملی, کتنا بلند مقام ہے جناب جابر دا جو رسول اکرم نے امین بنایا ہے, ایک ایسی امانہ دیتی ہے کہ اے جابر میں مصطفیٰ طور نال وعدہ کرنا اللہ تو جی زندگی اتنی لمبی کرے سی میرے جانشینی جو میرے پنجویں پتر امام محمد باقر دی زیارت کرے سو جہاں نام میرے نا تے ہو سی اٹھنا میرے نا تے ہو سی جس لئے وہ دی زیارت کرے میں محمد دے سلام میرے محمد کو دے چھوڑے. تو یہ کتنا مقام ہے اس سے جناب جابر دی روایت ہے کہ عرفے دا دینے جناب جابر دعا عرفہ پڑھتے کھڑے مقام میدان عرفات دے وچ اور رو رو کے مناجات کھڑے کریں دین. جس لئے دعا ختم ہوئی ہوں دعا منگنی شروع ہوئی تو غلام جڑا نال ہا وہ ڈٹھے اور روایت کریں دے میں ڈٹھے ساری دعا رو پہ پڑھی نے, اور آخر تو جس لئے دعا منگنی شروع ہوئی ہے اپنی ذات واسطے ایک لفظ نہیں آقا مومنین واسطے دعا منگتے رہے ہیں. میں آخیا آقا اپنی ذات واسطے ایک لفظ نہیں میں منگا بنا واسطے دعا منگتے رہے, وجہ کیا ہے؟ تو فرمیندے میں پاک رسول کو سنے کہ رسول اکرم فرمیندے جڑا بندہ بنا واسطے دعا منگے اللہ ایک فرشتہ پیدا کرے دے جڑا او بندے واسطے دعا منگے. میں بنا واسطے دعا منگدا میری دعا قبول تھی وے نہ تھی وے لیکن جڑا فرشتہ میرے واسطے دعا منگسی وہ حتمن قبول تھی سی. تئی واسطے سب مل کے آمین آکھو کہ خالق کریم عزیزم مب مظہر عباس اور انہوں دے بھائیاں دی جو پریشانی ہیں خالق دور کرے اور اس کے حلال وسیع عطا کرے, اور مالک عزیزم عابد ارشد علی خان گل محمد قمر عباس کو اولاد نرینہ عطا کرے, اور خالق کریم شوکت خان شیانی دی اہلیہ بیمار ہے مالک اس کو صحت عطا کرے, اور خالق جمشید خان کو بیٹا عطا کرے, اور ایک مومنہ اور ایک مومن مریض ہیں خالق بیمار کربلا دے صدقے صحت عطا کرے, محمد عرفان رضی رحمان روح مریض ہیں خالق انہ کو صحت عطا کرے, مافیا بی بی مریض ہے خالق صحت عطا کرے, محمد اشفاق کو اور ایک مومنہ خالق اس کو اولاد نرینہ عطا کرے, زوار حاجی عبدالحی خان شہرانی مرحوم اور انہوں دی اہلیہ مرحومہ دے خالق گناہ معاف کرے, اور انہوں دے بیٹے لیاقت علی شیانی اور شفقت علی شیانی دے بھی درجات بلند ہوں میں. تمام دعاواں دی قبولیت دی خاطر مل کے بلند تر صلوات. جیسا کہ تسے جان دے اور شاہ صاحب اعلان بھی کیتا ہے کہ اج اس مقام تے عشر مجالس دی آخری مجلس مت انشاءاللہ بارہ محرم کو اس مقام تے مجلس ہو سی, اور میں دیکھ رہا ہوں گرمی واقعی بھی شدید ہے لیکن ایک گرمی کربلا تو زیادہ نہیں. اس گرمی بیٹھے ہیں پانی پی کے بیٹھے ہیں ٹھنڈے جام پی کے بیٹھے ہیں تو ون کے پیسو بھی صحیح جن کے عشق بیٹھے ہیں وہ ایک نیدہ مہمان ہیں جنہیں عشق بیٹھے ہیں اور ترے ڈیاں دس ہے. یقیناً کوئی شک نہیں گرمی ہے لیکن میں اور یہ بھی تو سنے کہ آج دو شہادتیں بھی پڑھنی ہیں اور دونوں شہادتیں اپنے مقام تے اوکھی ہیں اور دونوں ہی باب الحوائج ہیں. خالق توفیق دے سی جتنی طاقت ہو سی اس کو پڑھ سا, اور آج میں اپنے انہاں نو دنوں دا پچھلے اٹھ دن اور آج دے دن دا خلاصہ عرض کرنے کے دین ہے کیا
ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਗਰਮੀ ਕੋ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਰੇ ਦੀ ਮਿਲ ਕੇ ਬੁਲੰਦਰ ਸਲਾਵਾਤ ਖੁਲਾਸੇ ਅਸ਼ਰੇ ਮਜਾਲੇ ਸੇ ਹੈ ਇਨ ਦੀਨ ਇੰਦੱਲਾ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਜਿਸ ਦੀਨ ਕੋ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਪਸੰਦ ਕੀਤੇ ਉਸ ਦੀਨ ਦਾ ਨਾਂ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਔਰ ਉਸ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਖਾਲਿਕ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਬ ਤਕ ਗੈਰ ਇਸਲਾਮ ਦੀਨਾ ਫਲਨ ਯੁਕਬਲ ਮਿਨਹੂ ਫਹੁਵ ਫਿਲ ਆਖਿਰਤ ਮਿਨਲ ਖਾਸਰੀਨ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਦੂਸਰਾ ਦੀਨ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰੇ ਸੀ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਪਿਆਰਾ ਮੈਂ ਹਰਗਿਜ਼ ਕਬੂਲ ਕੋਈ ਨਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਫਲਾਂ ਯੁਗ ਬਲਾ ਮਿਨ ਹੋ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਹਰਗਿਜ਼ ਕਬੂਲ ਕੋਈ ਨਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਫਹੁਵਾ ਫਿਲ ਆਖਿਰਤ ਮਿਨ ਅਲ ਖਾਸਰੀਨ ਔਰ ਇਹ ਬੰਦਾ ਰੋਜ਼ੇ ਕਿਆਮਤ ਸਿਵਾਏ ਨੁਕਸਾਨ ਔਰ ਸਿਵਾਏ ਖਸਾਰੇ ਦੇ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਹਾਸਿਲ ਨਾ ਹੋ ਸਕੇ ਯਾਨੀ ਰੋਜ਼ੇ ਕਿਆਮਤ ਖਸਾਰੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ ਖਸਾਰਾ ਇਹ ਕੋਈ ਆਦਰ ਨਾ ਘਾਟਾ ਇਸੇ ਚੀਜ਼ ਕੋ ਆਦਰ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਜਿਸ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਕੋ ਜਿਸ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਵਾਹਦਾਨੀਅਤ ਦੇ ਪੈਗਾਮ ਕੋ ਜਿਸ ਖਾਲਿਕ ਕੋ ਵਾਹਦਹੂ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮਨਵਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਦਮ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਜਿਸ ਖਾਲਿਕ ਕੋ ਵਾਹਦਹੂ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮਨਵਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਨੂਹ ਪੱਥਰ ਖਾਦੇ ਜਿਸ ਮਾਲਿਕ ਕੋ ਵਾਹਦਹੂ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮਨਵਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਇਸ ਖਾਲਿਕ ਵਾਹਦਹੂ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮਨਵਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਯਾਕੂਬ ਨੇ ਯੂਸਫ ਦੀ ਜੁਦਾਈ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤੀ ਇਸ ਮਾਲਿਕ ਵਾਹਦਹੂ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮਨਵਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਮੂਸਾ ਨੇ ਵਤਨ ਛੋੜਾ ਇਸ ਖਾਲਿਕ ਵਾਹਦਹੂ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮਨਵਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਈਸਾ ਤਬਲੀਗ ਕਰਿੰਦਾ ਰਹਿ ਗਏ ਉਸ ਖਾਲਿਕ ਵਾਹਦਹੂ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮਨਵਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਰਸੂਲ ਨੇ ਮੱਕਾ ਛੋੜ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਹਿਜਰਤ ਕੀਤੀ ਖੁਲਾਸਾ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਔਰ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦੀ ਚੀਜ਼ ਕਿਆ ਹੈ ਕੁਲ ਹੁ ਅੱਲਾਹੁ ਅਹਦ ਐ ਮੇਰਾ ਹਬੀਬ ਮੇਰੇ ਤਰਫੋਂ ਇਨ੍ਹਾਂ ਯਹੂਦੀਆਂ ਕੋ ਇਨ੍ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋ ਨਸਾ ਇਸ ਖਾਲਿਕ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਪੇ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਵਾਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀਕ ਨਹੀਂ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਹੈ ਹਰ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੈ ਇਬਾਦਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਹੈ ਅਫਾਲ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਹੈ ਸਿਫਾਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ਾਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸ਼ਰੀਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਔਰ ਇਸੇ ਚੀਜ਼ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਨੇ ਐਲਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕਿਰਦਾਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕੁਫਾਰ ਕੋ ਮਨਵਾਏ ਮੈਂ ਸਾਦਿਕ ਔਰ ਅਮੀਨ ਹਾਂ ਔਰ ਐਲਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਨੇ 13 ਸਾਲ ਮੱਕੇ ਆਪਣੇ ਕਿਰਦਾਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮਨਵਾਏ ਅੱਲਾਹ ਵਾਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਰਸੂਲ ਹਾਂ 13 ਸਾਲ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਨੇ ਮੱਕੇ ਤਬਲੀਗ ਕੀਤੀ ਬਤ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਹਿਜਰਤ ਕੀਤੀ 10 ਸਾਲ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਨੇ ਜੰਗਾਂ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਵੀ ਖਤੋ ਕਿਤਾਬਤ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਵੀ ਖੁਤਬਾਤ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਵੀ ਸੈ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਬਦ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਨੇ ਆਪਣੀ 23 ਸਾਲ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਖੁਲਾਸਾ ਇੱਕ ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਏ ਦੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਲੋਕੋ ਮੈਂ ਤੁਸਾਂ ਤੱਕ ਦੀਨ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦਾ ਰਹਿ ਗਈ ਹਾਂ ਪੈਗਾਮ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦਾ ਰਹਿ ਗਈ ਹਾਂ ਪੱਥਰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੱਗੇ ਜ਼ੁਲਮ ਵੀ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਹੋਏ ਉੱਠਦੀ ਓਜਲੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆਈ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਮਸਾਇਬ ਮੈਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਉਮਤ ਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਉਸਤਾਦ ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਮਤ ਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਮੁਅੱਲਮ ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਮਤ ਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਰਹਿਬਰ ਹਾਂ ਉਸਤਾਦ ਹੋਣ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਫਾਰਮੂਲਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਫਾਰਮੂਲੇ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਉਸਤਾਦ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਪੜ੍ਹੋ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਖਾਲਿਕ ਦੇ ਖਸੂਸੀ ਇਲਮ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਉਸਤਾਦ ਪਿਆ ਦੇ ਅਗਰ ਇਹ ਫਾਰਮੂਲੇ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੇ ਸੋ ਮੈਂ ਮੁਸਤਫਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰੇ ਨਾ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਸੂਰੇ ਤਲੂ ਹੋਵੇ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਗਿਰਦ ਮੇਰੇ ਫਾਰਮੂਲੇ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੇ ਸਿਰ ਕਦਾ ਗੁਮਰਾਹ ਨਾ ਥੀ ਸਰ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਨੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਖੁਲਾਸਾ ਅਰਜ਼ ਕਰਨੇ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਤਮਾਮ ਤਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਜਿਸ ਕੋ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਹਾਲੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਿ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਨੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਮੁਅੱਲਮ ਹਨ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਨਸਾਨੀ ਬਦਨ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਹੈ ਇੱਕ ਬਦਨ ਇੱਕ ਰੂਹ ਇਹ ਰੂਹ ਬਦਨ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ ਤੇ ਜੂ ਹੀ ਤਾਲੁਕ ਖਤਮ ਥਾਏ ਪੰਨਾ ਕਿਤੇ ਆ ਗਿਆ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਟੁਰ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਡੱਕ ਬੰਦਾ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਟੁਰੇ ਉਹਦੇ ਅੱਖੀ ਨਿਕਲ ਵੰਜਣ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਰੁੱਟ ਵੰਜਣ
ਉਹਦਾ ਬਦਲ ਕੱਢੀ ਵਜ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਬਦਨ ਰੂਹ ਦਾ, ਇਹ ਤਾਲੁਕ ਖਤਮ ਥੇ ਬੰਦਾ ਮਰ ਗਏ, ਤਾਲੁਕ ਕਾਇਮ ਹੈ ਇਹ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ। ਬਦਨ ਦੇ ਤਾਬੀ ਵੀ ਹਨ, ਬਦਨ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਹਨ, ਬਦਨ ਦੇ ਮੁਹਾਲਜ ਵੀ ਹਨ, ਬਦਨ ਦੇ ਹਕੀਮ ਵੀ ਹਨ, ਬਦਨ ਦੇ ਸਾਰੇ ਇਲਾਜ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਮੌਜੂਦ ਹਨ। ਤਾਂ ਖਾਲਿਕ ਕਰੀਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹਾਂ ਕਿ ਬਦਨ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਰੇ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਸਨ। ਉਸ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਖਾਲੀ ਬਦਨ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ, ਰੂਹ ਵੀ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ। ਬਦਨ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਬਣ ਗਏ, ਖਾਲਿਕ ਕਰੀਮ ਰੂਹ ਦੇ ਮੁਹਾਲਜ ਚੋੜਾ ਬਣਾ ਕੇ ਵੇਚੇ ਹੋਏ। ਲੇਕਿਨ ਨੁਸਖਾ ਹਰ ਕਹਿੰਦਾ ਲੈਦਾ, ਤਸ਼ਖੀਸ ਹਰ ਕਹਿੰਦੀ ਲੈਦਾ, ਦਵਾ ਹਰ ਕਹਿੰਦੀ ਲੈਦੀ, ਸੀਰਪ ਹਰ ਕਹਿੰਦਾ ਲੈਦਾ, ਇਤਿਹਾਤ ਹਰ ਕਹਿੰਦੀ ਲੈਦਾ, ਦਿਲ ਹਿੱਕ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਕਿਤਨਾ ਕਰੀਮ ਹੈ ਉਹ ਖਾਲਿਕ ਜਿਸ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਚੋਟਾ ਡਾਕਟਰ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਣ। ਨੁਸਖਾ ਹੀ ਹਿੱਕ ਹੈ, ਦਵਾ ਵੀ ਹਿੱਕ ਹੈ, ਗੋਲੀ ਵੀ ਹਿੱਕ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਦਵਾ ਪਹਿਲੇ ਹਕੀਮ ਨੇ ਆਖੀ ਹੈ ਉਹ ਦਵਾ ਆਖਰੀ ਡਾਕਟਰ ਬਿਆਨ ਹੈ। ਬੁਖਾਰ ਮਹਿਸੂਸ ਥੀਂਦਾ ਪਏ, ਮੇਰਾ ਗਲਾ ਖਰਾਬ ਥੀਂਦਾ ਪਏ, ਹਾਰਟ ਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਥੀਂਦਾ ਪਏ, ਸ਼ੂਗਰ ਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਪਏ, ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ, ਕੋਈ ਵੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ? ਚਾਵਲ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਪੀ ਲੱਗਦੇ, ਮੇਰੇ ਫਲਾਣੀ ਸ਼ੇ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਪੀ ਲੱਗਦੀ। ਯਾਰ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਬਦਨ ਬਿਮਾਰ ਥੀ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਏ ਮੇਰੀ ਬਦਨ ਕੋ ਤਕਲੀਫ ਥੀ ਗਈ, ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਲਾਜ ਕੀਤੇ, ਇਹ ਦੱਸੋ ਰੂਹ ਹੀ ਕਦਾ ਬਿਮਾਰ ਥੀਂਦੀ ਹੈ? ਰੂਹ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਬਿਮਾਰ ਥੀ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ? ਤਾਂ ਆ ਕਦੇ ਖਬਰ ਮੈਨੂੰ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਰੂਹ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਈ ਸੀ, ਰੱਬ ਦਾ ਸਜਦਾ ਮਜ਼ਾ ਨਾ ਦੇ ਸੀ, ਰੱਬ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਮਜ਼ਾ ਨਾ ਦੇ ਸੀ, ਖਾਲਿਕ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਝੁਕਣਾ ਮਜ਼ਾ ਨਾ ਦੇ ਸੀ। ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਅਰਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਇਲਾਜ ਕਿਆ ਕਰਾਂ? ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਂ? ਰੂਹ ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਾਂ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਠੀਕ ਹੋ ਵਣੇ, ਕਿਹੜਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਂ ਮੇਰਾ ਰੂਹ ਠੀਕ ਹੋ ਵਣੇ? ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ, ਰੂਹ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਈ, ਇਸ ਰੂਹ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰ ਕਸਰਤ ਨਾਲ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ। ਸਦਾ ਜਹਿਲੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰੇ ਨੇ ਕਿ ਮੁਸੀਕੀ ਰੂਹ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਮੁਸਤਫਾ ਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ? ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਕਿਹਦੀ ਮੰਨਾ? ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸਿਆ, ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਮੰਨਾ ਜਾਂ ਉਹ ਬਦਬਖਤੀ ਜਿਹੜਾ ਤੇ ਮੁਸੀਕੀ ਰੂਹ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਹਜ਼ੂਰ ਅਕਰਮ 23 ਸਾਲ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਦੀਨ ਪਹੁੰਚਾਏ ਔਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਸੀਕੀ ਰੂਹ ਦੀ ਗਜ਼ਾ ਨਹੀਂ, ਕਸਰਤ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰ, ਤੇਰਾ ਬਿਮਾਰ ਰੂਹ ਸਿਹਤ ਯਾਬ ਥੀ ਸੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਕਲੀਮੁੱਲਾ ਕੋਈ ਤੂਰ ਤੇ ਗਏ, ਮਾਲਿਕ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਰਸਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਮਿਲੇ, ਉਹ ਆਦਾ ਪਿਆ ਰੱਬ ਕੋਲ ਪੁੱਛਾਂ ਮੈਂ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੈ? ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਮੇਰੇ ਤਰਫੋਂ ਸਵਾਲ ਕਰ ਰਹਾ ਵੇ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੈ? ਬੜੀ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਦੌਲਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਬੜੇ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ, ਦੌਲਤ ਇਤਨੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਫਲੀ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਵੇ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਥੀ, ਜੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਗੁਰਬਤ ਦੇ ਵੇ। ਦੱਸੋ ਦਲੀਲ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਦੀ? ਅਗਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਦੌਲਤ ਤੇ ਖੜੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰੌਨ ਅਮੀਰ ਨਾ ਬਣਿਆ। ਪਰ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਖਾਲਿਕ ਕਰੀਮ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਪੈਸਾ ਮਿਆਰ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ, ਸ਼ੋਹਰਤ ਮਿਆਰ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ, ਔਲਾਦ ਮਿਆਰ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ, ਉਸ ਕਰੀਮ ਰੱਬ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਤਕਵਾ ਮਿਆਰ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ। ਤਾਰੀਖ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਮੁਤਾਲਿਆ ਕਰ, ਪੈਸਾ ਨਮਰੂਦ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਇੱਜ਼ਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਪੈਸਾ ਫਿਰਾਉਣ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਇੱਜ਼ਤ ਮੂਸਾ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਪੈਸਾ
عزت ابو لہب و ابو جہل کو زیادہ ہے، عزت آمنہ دلال مصطفیٰ کی زیادہ ہے، پیسہ شام والے کو زیادہ ہے، عزت علی ابن ابی طالب کی زیادہ ہے، پیسہ یزید کو زیادہ ہے، عزت حسین ابن علی کی زیادہ ہے۔ پیسہ معیار عزت نہیں ہے۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ خالق کریم قرآن مجید واضح فیصلہ کر چھوڑے، میں اللہ دے نزدیک اگر کوئی عزت دار ہے، جتنا تقوی بلند ہے اتنی عزت بھی بلند ہے، اتنا معیار بھی بلند ہے، اتنا مقام بھی بلند ہے۔ تو میرا عزیز میرا مہربان میں آپ کیا کرے نا، اور او معیار بنائے اللہ دی ناراضگی کو کیڑی شاید آ دولت اللہ بہت دیتی ہے، لگ دے اللہ ناراض کوئی نہیں تھی۔ حضرت موسیٰ سوال کی طرح میرا اللہ بندہ پوچھتا پہ تو میرے ہوتے راضی ہے یا ناراض، آواز قدرت ہی ہے موسیٰ میرے بندے کو آگ میں تیرے ہوتے ناراض ہاں، میرا اللہ ناراض کی تھی دلیل کیا ہے، آواز قدرت ہے موسیٰ میرے بندے کو آگ میری ناراض کی تھی پہلی دلیل ہے، میں تیرے دل جو سجدے دی لذت ختم کر چھوڑی، سیدہ دی محبت ختم کر چھوڑی، میری ناراضگی دی پہلی دلیل ہے۔ یہ نماز پڑھن تے دل نہیں یاد، نماز پڑھن وینے بھلے چیزاں یاد آندا، خیالات آندا۔ کسی بزرگ نے پوچھا نا کہ جوان کو یار تو نماز کیوں نہیں پڑھتا، الحمدللہ تواری گل نہیں پیجوں گا، میرے سامنے سارے نمازی چہرے جس کی دلیل علی اللہ بے نمازی ہو ہی نہیں سکتا، اور الحمدللہ میرے سامنے سارے نمازی چہرے بولن تر صلوات علی دا ملنگ بان لیکن عالم بن کے بان، علی دے ملنگ بڑے گزرے۔ ایک جملہ دینے جا گئے دیکھو آدھے بالو لے یہ علی دا ملنگ گئی ہے کوئی نہ جی، یہ بالو دیوانہ کوئی نہ ہوئے، یہ بالو مجنو کوئی نہ ہوئے، یہ بالو پاگل کوئی نہ ہوئے، ساری سٹیج تے کو دیوانہ بنا کے پیش کیتا گیا، یہ نہیں دسایا گیا دیوانہ پڑھنا کیوں ہے، یہ نہیں دسایا گیا پاگل بنا کیوں ہے، حالانکہ بہلول دیوانہ جماندرا نہیں، یہ جوانی کی بہلول نہیں، یہ فقہ جعفریہ دا بہت بڑا مجتہد بہلول، یہ بھی تا ملنگ ہے، یہ بھی تا علی اپنے آپ کو علی تا ملنگ سر ویندا ہے، بہت بڑا مجتہد فقیہ ہے، کڈن بہلول بڑا ہے، جس لئے ہارون حکم دیتا ہے علی دے منن والے جڑن گرفتار کرو خصوصا علماء، اس ویلے ترائے بغداد وچ مجتہد تھے، گل سمجھ آندی پئی ہے، کتنے ہیں ترائے، حقیقت ہے کہ میں کوئی زور لا کے پیغام پہنچاونا پڑ رہا ہے، لیکن تھوڑی محبت کو دیکھ کے میں پہنچے نہ بیٹھا، تاکہ پت پتنی زندگی وفا کرے نہ کرے، کل روز قیامت میں آخ سکا میرا اللہ جتنی طاقت ہے میں پیغام دیتا ہوں۔ بہلول دیوانہ نہیں، مصلحت دیوانہ ہے، حقیقت ہے نہیں، ترائے مجتہد کٹھے تھے، ہارون حکم دیتے گرفتار کرو انہوں کو سزا دو، انہوں ترائے میٹنگ کی، انہوں ایک خط لکھا ہے اس ویلے دی حجت خدا امام موسیٰ قاسم دے مل کے بلندر سلامات، اگلے دی درود دی آواز میں کوانی پہ یہ پچھلے کو ہمیں گرمی ڈھیر لگی پہ یہ مل کے بلندر سلامات، انہیں خط لکھے ادیک علی والے ہوں دے کیڑے کیڑی کیڑی شے علی والے دے تابے، علی مولا خود ارشاد فرمائے اگر میرا سچا تے مخلص مومن دیوار کو حکم دے وے دیوار سونے دی بن وے سی، علی گل کیتی دیوار سونے دی بن گئی، علی مولا فرمائے میں حکم تا نہیں دیتا، میں تا اپنے شیعہ دا مقام دسے، اللہ نے دیوار بولن دی طاقت دی دے دی، کہا جی مولا مومن تی امیر المومنین تی ایو تا فرق ہے، ہر شے تابع ہوندی گی محب علی مستی، اور انہا ترائے مجھتے ہیں خط لکھا
کاغذ سے نہیں، سیائی نال نہیں، ایک زمین تو پھکڑی چاہتی ہے اندھو تے ایک مسئلہ لکھے نا مولا سارے واسطے اے مسئلہ ہے، اے پریشانی ہے، اسا کیا کروں؟ اور انہا تریہاں بزرگا نے او خات کا انسان کو نہیں دیتا، کئی کبوتر دی گردن جا نہیں پاتا، کئی دوسرے کو نہیں دیتا، بلکہ علی آلہ نے علی دے ملنگا نے سوال کا جواب دیتا ہے اور جواب ہے کہ ایک لفظ لکھے جیم کل کو سمجھا نہیں پی ہے کیا لکھے نے جیم اور ایک عالم دین اس جیم تو مراد کی دے جلاد وطن مولا فرمینے پین اے بغداد چھوڑ دے مانج اپنی جان بچا بین مراد کی دے جیم تو جبل مولا حکم بین اندر پہاڑا دے چڑھ رہا اس عظیم مرد مجاہد جیم تو مراد کی دے جنوب کیا مراد کی دے جنوب یعنی مولا میں کو حکم پہ دے دین ہون عالمانا لباس لہا دیوانے والا لباس پا کے ساڈے دین دی حفاظت کر وہ لحظہ گزرا ہے عالمانا لباس لہ گئے پھٹے ہوئے کپڑے سوٹی دا گھوڑا پاگلے طرح گلیاں پھرتا ودے ہارون سب تو پہلے ہی بہلول نہ پوچھے وہ جانتا ہے بہت بڑا فقیر ہے اس اگے او کن گئے ان خوشامتی وزیر دے کہتے تو روب اتنا تاری تھے عقل مک گئی سا اس اگے کو چھوڑ دو کچھ نہ آکھ ہے ہاں تو رشتہ دار نا اور بیچارہ دیوانہ تھی گئے اور میں کوئی نکل کوئی خطرہ نہیں لیکن دیکھ ایہو دے علی اللہ گزرتا پہ اپنے گھوڑے تھے بغداد کی جامع مسجد وچ ایک خطیب خطبہ کھڑا دے گا اور خطبے تو اترے لفظ آتے وہ آگے شیعہ دے امام صادق دی میں ہر گل منے نا لیکن ترے گل ہی نہیں منے نا یہ گھوڑا روکا ہے کہ میرے مولا دے خلاف تے ترے گل ہی نہیں منے دا سنا تا سی کیڑی گل مجمع سارا متوجہ ہے توجہ کرے سو وہاں کے پہلی گل ہے شیعہ دا امام آتا ہے حقیقت بھی ہے اللہ نے شیطان کو بھا نال بنا ہے مجمع کے جی بالکل ٹھیک گل ہے اس کے شیعہ دا امام آتا ہے اللہ شیطان کو بھائی سٹے سی اندھے چیخہ بلندو سے میں ایک گل نہیں منے دا کہ بھا بھا کو نقصان کی میں دے سی توجہ کرے سو میں ایک گل نہیں منے دا بھا بھا کو کی میں نقصان دے سی لوگ آنکھے جی بالکل ٹھیک گل ہے اس کے دوسری گل میں یہ نہیں منے گا ایک کی میں ہو سکتے اللہ ہوئے تے نظر نہ آگے وہ نظر نہیں آتا میں گل نہیں منے گا لوگ آگے جی بالکل ٹھیک گل ہے اس کے تیسری گل ہے جیڑا کی وہ بندہ کوئی گناہ کرے لے وہ بندے دے اختیار نہیں رب دے اختیار ہے اللہ گناہ کرے اللہ اسے بلکہ یہ کتن ترہ گل ہے وہ جڑا مصلحتن بڑا ہا دیوانا اپنے آپ کو دیکھ کیا دے بہلول آج اگر انہا ترہ سوالان دا جواب تے نہ دیتا تیرے دیوانا بڑا کا فیدہ ہی کوئی اے علی آلے ملنگ بڑھنی تا ایمیں بڑھنا اپنی خالی زہری حالات کو ملنگا آلی نہ بڑھا ایہو جا ملنگ بڑھنا سجدہ کتی پیوں میں لوگا کہنا او اگر علی دا ملنگ دیکھنی تا اے ہے جذبہ پیدا کرن دے اندر محبت علی دا اپنے آپ کو دیکھ کے اگر نہیں کوئی جواب نہ دیتا تیرے ملنگ بڑھنا دا فیدہ ہی کوئی نہیں این گھوڑا بند ہے مٹی دا ڈیل چاہتے سا من کڑے مستے دے دروازے دے نشانہ بڑھائے سا تے مریندہ دے گیا لوگ کٹھے تھی گئے کوئی میں سارے امام سے کو مار گئے
سارے فلاں بزرگ کو مار کے پکڑو، یہ تو گھوڑے دے بندہ گیا چوکا دور بن گیا، لوگ پکڑ گئے تھے، سپاہی کٹھے ہو گئے، انہوں نے کہ مارو نا دیوانا ہے، یہ ہارون دا چچا زاد بھی ہے، کام کا ہارون سزاد سی، وہ قاضی کو گھن ونجو جڑا بھی بلو لے کے نہیں مجمے دی گل منو، میں کو قاضی کو گھن جو آگے قاضی قاضی دیکھ کے دے دیوانا بالو پٹا مارا ہی اور کہ جے کو مارے پہلے ان کو سدوا اللہ تو سلامت رکھے بلند تر سلامات اے حسینی درس کا، اے مشن حسینی دی ترجمان، اور اے مصباح الہدا مجلس حسین اس آگے بھی کر لیں گے جج دا کام ہوتے دوہاں دی سنے ایک طرف فیصلہ چنگا نہیں یہ کو مارے میں کو سلوا وہ بڑا عالم ہے کہ فیصلہ ہی نہ تھی سی میرے نال کھڑ سی سروا کے تا گئے پٹی بدی بند ہے اس آگے ہاں کیوں ماری بٹا آگے ایک بات ہے سیسا پہلے اندے کل پوچھ اترا ہے گالی کتے اس آگے اللہ شیطان کو بھائی سکے سی تے بھائی جو انجھے چیخا بلان تھی سی یہ آگے میں نہیں منی دا بھا بھا کو کھاوے پوچھا گل کی تیس تے بچوں کرے سو پوچھا گل کی تیس وہ کہ ہاں میں کی تی ہے اس آگے قاضی صاحب اندے کل پوچھا اللہ ہی کو کتنا بڑھائے اللہ ہی کو کس نال بنا اس کے مٹی نال بنا اللہ قرآن چا کے تو اس کے قاضی سے مہینے کو پوچھو ایکو میں ماری کیڑی شے ہے اس کے مٹی ماری ہے تو وہاں کے بعد میں کو کیوں پکڑے ہوئے جس نے بھا بھا کو نقصان نہیں دی مٹی مٹی کو کی میں نقصان نہیں دی مسئلہ حل ہو گیا ایک پتھر دینا اس آگے جناب دوسری گل یہ اپنے مجلے سے اپنے مجمع جاتا بیٹھا اپنے شکردہ کو آدھا بڑا میں اللہ نہیں منہ دا گڑا نظر نہیں آدھا گل کیتی اس آگے کیتی اس آگے قاضی نے کوئی درد کیتا ہے میں کوئی درد دکھا یہ حالے مجھے کہا دو ایک بہلول دیوانا درد دکھا لڑ نہیں شاہے درد وجود ہے نظر نہیں آدھا بہلول دے کہا دے میں اللہ ہے اکھی دیکھ نہیں سکتی بندہ جیڑا کم کرے دے وہ بندے دا اپنا فیل نہیں ہوتا خالق کر دے گل کتی سی وہاں کنے کتی وہاں کنے کتی رب کو وہاں پکڑ میں کو کیوں پکڑے دے ایہن علی آلے ایہن علی دے ملان ایہن علی دے دیوان علی دے ملان بڑ آلم بڑ کے بڑ علی دے دیوانہ بڑ آلم بڑ کے بڑ خالی زہری شکل شبات رہا بندہ علی دا ملنگ نہیں بندہ علی دا ملنگ بندے جہاں کردار علی آلا ہوئے تو میرا عزیز میرا مہربان دین اسلام اس انداز رسول اکرم میں امت دا حادی امت دا رابر امت دا استاد اور ایسا عظیم استاد نسخہ نجات انی تارکن فیکم السکلین دو چیزیں لکھی ہوئی ایک قرآن ہے دو جی اہل بیت ہے نہ ایک قرآن شک ہے نہ میری اہل بیت شک ہے قرآن زبر زیر شد مد لحاظ نہ اللہ رہ میری اہل بیت میدان جنگ جو تابی بھی عیب ہے کرسی عدالت دے ہوئے بھی عیب ہے اگر میں مصطفیٰ دے بستر کے ستی پہ ہوئے تابی بھی عیب ہے بلند تر صلوات با ان تمسک تم بہما جیڑا بھی ان دوہانا تمسک رس سیگا بہما ہے تسنیہ کا سیگا ہے یہ تمام مقاتب فکر میں اب
اپنی اپنی کتاباں دے وچ حدیث سنہری حروف نال لکھی ہے، حدیث نجات، حدیث سکلین، حدیث مصطفیٰ، تمام مکاتب فکر میں لکھی، تھوڑا جہا انہوں نے اس مقام پہ اختلاف کیتا ہے، کہیں لکھا ہے انی تارکن فکر مستقلین کتاب اللہ و سنتی، اکثر لکھے کتاب اللہ و اطرتی، میں دوہا دا جواب دے ماں، اگر ہے سنتی تابی مصداق علی، توجہ نہیں کیتا، اگر ہے سنتی تابی مصداق علی، اگر ہے اہل البیت تابی مصداق علی، جنگ سفین علی جنگ بدے لڑتا ہے، اگر سنتی ہے علی جنگ بدے لڑتا ہے، امار میں کو پانی پلا، امار جڑے برتنے پانی آن دیتے ہوں دا کنارہ ترتا ہویا، جنگ دی حالت علی فرمیدے میں ہی برتنے نہیں پیتا، بولا جنگ دا موقع ہے، بیئے برتن کتوں گے نام آگے، آقا فرمیدے سنت رسول دے خلاف، ترتے ہوئے برتنے پانی پیمنا، سنت رسول دے خلاف ہے، آقا میدان جنگ ہے، علی مولا فرمیدے امار میں سنت رسول کو زندہ کرنا لا، ختم کرنا لا، نہیں اگر لفظ کتاب اللہ و سنتی تاں بھی مستحق ہی ہے، اگر کتاب اللہ و اہل بیت یہ جڑی حقیقت ہے تاں بھی مستحق ہی ہے، گل اگلی کر کے ختم، جملہ ہے ما ان تمسکتم بے ہما، عربی دان جکیروں نے بیچے اسے سیگا کہہ رہا ہے تسنیہ تھا، ہما دو کو آتے ہیں، ایک چیز دی گالی کو یہ ایک ہی جا مصطفیٰ نے فرمایا ہکا شہ کافی بے ہما، دو چیزاں ایک قرآن بھئی اہل بیت، انہ دوہان دے نال جڑا کرے سی تمسو، انہ دوہان دے وڑ سی تابدار، انہ دوہان دے حکم دے مطابق کرے سی زندگی عمل، میں مصطفیٰ وعدہ کرے نا لن تزلو بادی ابدا، قیامت سورہ تلو ہو سکتے قرآن اور اہل بیت دے تابدار کدا گمراہ نہیں ہو سکتے، قرآن اور اہل بیت حوض کوثر پہ آ سکتے جیندے جیندے بارے اے شفاعت کرے سے میں مصطفیٰ جامع کوثر پہ آ سکتے، گل اے نہیں حقیقت ہے، اج اصل لوگ دور ہیں، اصل دور تو ہک دا دامن پکڑے ہک کو چھوڑ دیتے، حضور دو چیزاں فرمائے وقت آقا نے اپنی امت کو نجات واسطے امت ہدایت واسطے ایک بیا نسخہ عطا کیتا ہے، فرمایا اے لوگوں ان الحسین مصباح، میرا حسین بھی ہدایت چلا رہا ہے، بس سفینۃ النجات ان نجات میں کشتی ہے، زہرا دلال نے ساری زندگی دین دی حفاظت، مصطفیٰ دی حفاظت، الحسین منی و انا من الحسین، ان دا پہلا جملہ ہے حسین میرے وچ ہوئے، لوگ سمجھ گئے کہ ہمیشہ نواسے نانے دے وچ ہوئے، با انا من الحسین لوگ سوچیں گے ہم انہ مانی کہے رسول کی میں حسین دے وچ ہوئے، دس محرم دی 61 ہجری دیگر دلیل تک ہر تک لوگ یوں کوئی سمجھ دے کھڑے ہیں کہ رسول حسین رسول دے وچ ہوئے، اگلے جملے دا معنی سمجھنا آندا ہاں شہادت حسین تو بعد بن کے پتہ لگے وا انا من الحسین، یعنی 61 ہجری تک حسین میرے وچ ہوئی، 61 ہجری تو گھن کے قیامت تک میں رسول حسین دی وجہ کلو باقی، میرا عزیز میرا مہربان بڑا خرچ ہوئی اس دین پہ، بڑا خرچ ہوئی، میں تو آگ چھوڑے بڑا خرچ ہوئی، لیکن ذرا اتنا چشم تصور سے میرا کتنا لگ گئے، اس خاندان کا کتنا بچہ ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، بس چونکہ دو مسئلے میں آپ کو ملاؤنے وقت بہت زیادہ ہو گئے، یہ کوئی میدان اللہ اکبر اللہ اکبر، ایو کوئی میں آدھا زہرا دلال مدینہ پہ چھوڑیں گے، اکبر جیا سوڑا پتر نال لے وے، قاسم جیا سوڑا بھتری جا نال لے وے، عباس جیا بہادر بھرا نال لے وے، کیا اس سارے دین بچاون واسطے کافی نہ ہاں، ضرور 18 دنہ دے علی اصغر کو نال لاونا ہاں، اللہ
او دا من حاجت پھیلاو جن یہ اولاد نے جتنی دعا منگن الیس کا بھی باپ الحوائج ہے جن یہ اولاد نے دا من حاجت پھیلاو خالق کریم اس شہدادے دے صدقے دو دا آباد کرے مولا ضرور 18 دن دے الیس کا کنال لامنا آئی جس لئے مظلوم مدینہ چھوڑا جناب الیس کا 18 دن دے ہاں جن ویلے کربلا پہنچے ہیں انہوں نے 6 مہینے دے ہوئے 10 محرم ایمہ سے مشہور آدم میں 6 ماہ دا میں پچھلی گل پہ کرے مولا گرمی دا موسم ہے عرب دی گرمی ہوئے مشہور ہے اٹھا دا سفر ہے کیوں 18 دن آدھے الیس کا گناہ گھن کے پہ دے ہو مظلوم ہی کوئی فرمائے سے جو کچھ میں جانتا تو نے جانتا مولا ذرا دسو چلنا آقا یہ کوئی فرمائے سے علی اکبر میری مظلومیت دا گواہ ہے دے تک زندہ راسی قاسم میری غربت دا گواہ ہے جے تک زندہ راسی غازی میری مظلومیت دا گواہ ہے جے تک زندہ راسی علی اسکر کربلا دا غیر شہید ہے جے تک زندہ ہے اونوالے بھی گواہی دے سی میرا بابا مظلوم ہے شہادت تو بعد ہی گواہی دے سی میرا بابا مظلوم ہے اجرکم اللہ اور یہ وجہ ہے جس سے لٹو ہے کافلہ دربارہ بزارہ جنیا نا اٹھو دیا عورتہ سرہ کو دیکھے نا مظلوم دے سر کو دیکھے نا کہ ہاں جنگ تھا یہ علی اکبر دے سر کو دیکھے نا بڑا بہادر ہے جنگ تھا یہ غازی دے سر کو دیکھے نا جنگ تھا یہ ہر سر کو دے دیا ملا دیئے کو جا کے نا جنگ تھا یہ جنگ تھا یہ جنہوں نے آمین نا 6 مہینے دے سر تھا لے اجرکم اللہ اجرکم اللہ دامن حاجت پھلا دینا دی اولاد نہیں باب الحوائج حضرت علی اسکر ذکر پہ کرنا دامن حاجت پھلا آمین نا 6 مہینے دے سر تھا لے بے ساختہ روپ ہو روکے یہ کو جا کے نا کربلا جنگ نہیں ظلم تھا لے بڑے تا لڑن دے قابل ہاں کیا یہ بچے بھی جنگ لڑی ہو سی کوئی اے جڑا دے ساوے بچے دا جرم کیا ہاں یہ میں جو پھوپی دے نال کھڑی ہے نا بھین جناب سکینہ پھوپی اممہ کربلا تو لے کے این مقام تک تو صدہ سیندی آئے ہو میرا ویر باغی نہ ہا تو صدہ سیندی آئے ہو میرا ویر نمازی ہا پیاسا مارا گئے میں جرم و خطا مارا گئے ہوگا کوئی جرم نہ ہا پھوپی اممہ ہون اے پچھ دی کھڑی ہے میرے بھرا دا جرم اجازت دین دیو میں دساما ہاں میری دھی بھائیں کے دسا قریب ہے یہ تائے پچھا ہی نا جرم ضعیفہ اسا کے پچھا میں ہے پہلے دسا اندھی لگ دی کیا ہے اجرکم اللہ پچھا میں ہے پہلے دسا اس شہید دی لگ دی کیا ہے جناب سکینہ رو کیا دی میں دی بھینا اور ضعیفہ دے کیا دی دسا اندھا جرم کیا ہے جناب سکینہ رو کیا دی اندھا جرم ہے باندھے دریا دے ہک گھٹ پانی دا مرکس اجرکم اللہ اے ضعیفہ رو کیا دی دسا اندھی لگ دی کیا ہے اس اگر میں شہید دی بھینا ان دسا اندھا جرم کیا ہے جناب سکینہ رو کیا دی جرم ہے باندھے دریا دے گھٹ پانی دا مرکس میں تو ساتھ کوئی جانتا چھوٹا جہاں بچہ ہوئے نا تو ماں انہیں پیاس کی نے مجھے دیا ایک برتنے پانی پہنی ہے کہ میں 5 انگلی پانی دے بچ پہنی ہے وہ چند کترے بچے دے لپا نہ لگدن بچے دی پیاس مکوے دی کیا تھی پووے ہاں یہ چند کترے چلے میں نہ رباب دلال بچ پووے ہاں علماء فرمین مقتل دی بیوائی علی اسکر دے حالت تلزہ جاری ہے حالت تلزہ مچھلی دی تری جی حالت کو آکھا گیا اس لئے مچھلی کو پانی تو بہر کٹو نا جتنی طاقت ہو اس کئی مل اچھل دیئے پت زمین کے آن دیئے لیکن اے طاقت ہی موکو انجس پت کئی ملے سجے کرمٹ بدلیں دیئے کئی ملے کھبے کرمٹ بدلیں دیئے لیکن اے طاقت ہی موکو انجس پت کئی ملے دوم چین دیئے پت زمین کے سٹین دیئے اس تری دی حالت کو آکھا میں دے حالت تلزہ علماء فرمیدن دسویں دین ایلی اسگر دے حالت تلزہ جاریے مو کھلیں دا تا بند نہ کر سکتا امام زمانہ زیارت ناہیے فرمائے السلام علی الرضیع الصغیر میں سلام ہوئے ان بچے جے دی پیاس دی وجہ کنو زبان تالو نار جی بیٹھ چکے اجرکم اللہ جس سے زہرہ جلال غربت ہو کر کہ حل من ناصرین سرنا قیام جوہرام بپا تھے
مظلوم خیمے دے وچ اما دی جائی میرے جیندے تہاڈے رون دی آواز پہ ویر جڑے ویلے دا غربت دا ہوکا دتے وے اصغر جھولے چ آرام نہیں کرے آقا فرمیندے میں اصغر گھنا میں نال ودا کر گھنا تیرا میں اصغر نال ودا کیتے بوسا دتے علی دی بھی دے کے لیے ویر تو بعد پتہ نہیں مسلمان سارے نال کیسا لوک کرن میرا دل دے گھن ونجو کو میں اشکیا کو مت ایندو دے ترس کر کے گھٹ پانی دے دے چھوڑن مت اس کر بچ پوے قاری قران نے خلاف قران دے پارے پچھائے گرمی تو بچیں دے ہاں نال نہیں مت ایک کمینے ہک میں کڑے قدر فوج مک گئی اس قران چاہیے اندا آقا دے کے فرمیندن قران نہیں نعت ہے کہ قران دا آخری پارا ہے اج رکم اللہ قران نہیں اج رکم اللہ دامن حاجت پھیلا اج نہ ماتم کرے سے تا قدر ماتم کرے سے یہ سوچ ایک دن دا مہمان رہ گئی سکینہ دا تسا ایک راہ جی اے اللہ تو زندگی دراز کرے ایک کمینے ہیک بے گڈے قدر فوج مک گئی جن اکبر مارا گئے غازی مارا گئے قاسم مارا گئے نون محمد مارا گئے فوج مک گئی اور قران میلا چاہیے زہرا دلال نے کہے قران نہیں نعت کہ قران دا آخری پارا ضرور ہے قوم اشکیا تو سا میرے جوان مارن تو سا میرے مہمان مارن تو سا میرے نادان مارن اور میرے کول ہکو اسکا بچ گئے پیاس دی شدت ہے ایک گھٹ پانی دے دو دریا مکتا نہ ویسے ایک کمینے دے کہے پیاس آپ کو لگی ہے نہ بچہ نہ کرے نہ ہاں اگر بچہ پانی منگے تا دیسو میں نے آقا علی اسکر دے لبا دے بوسا دیتا میں نے معصوم امام دا معصوم بچہ دا بابے دی غربت دی گواہی دے علی اسکر اپنی خوشک زبان اپنے لبا دے پھیلی سے قوم اشکیا ان کو حرام پاتا ہے ایک کمینے منہ بے پاسے کر کے رو کے دزار مو جنگ مرتا نہ لوتی ہے کتنی گرمی ہے ایک گھٹ پانی دے دیو چاہنا ہن ابن سعد دے حرملا اکتا کلام الحسین ایک کمینہ جس لئے گرفتار ہو کے گیا مختار پوچھا کمینہ تے کیڑا ظلم کیتے اے ظالم آدھے نور آپ رو نہ میک روہ بہت بڑا ظلم کیتے آدھے دسا آتا سہی ایک کمینہ آدھے میں کربلا ہے تو ترائے تیری ہو جیے گھن گیا جڑے ترائے نوکالے ہاں جڑے جنگے گھوڑے کو مرین دے ہاں اور جنہ دا وزن بہت زیادہ ہاں ایک کمینہ آدھے انہیں جو ایک تیر میں جناب عباس کو مارا یا دے دوجہ تیر میں امام حسین دے سینے جمع رہا اور تیسرا تیر میں اون والے کمان پاتے جڑے والے ابن سعدہ کے اکتا کلام الحسین پہلا تیر میں غازی کو مارا ہے دوجہ تیر میں امام حسین کے سینے چ مارا ہے ان ترجمہ کر چھوڑا سینے چ کیڑی جاتے لگا اتنا زیارہ دینا یہ فرمینے امام زمانہ سینے چ لگ گئے انیاں پچھو نکل گئے زہرا دلال کوشش کی یہ میں سامنے والے پاسوں چھک سکا نہیں چھک سکا مقتل دی روایت دے بطول دے پتر پچھو ہاتھ پاتا ہے انیاں چ ہاتھ پا کے جی میں جو تیر چھکس تے خون دا فوارا نکلا ہے سکینہ دے تسے بابے چلو خون دا بھر رہے اپنی ریش دے مل کے دے ہا کدا ال کا جتی رسول اللہ نانا ای حالت دے میں ملاقات کر ایسا اجر و کمل اللہ زیارت لائیے امام زمانہ فرمے دے میرا سلام ہوے اس داڑھی تے جڑی خون نال سرخ ائی اجر و کمل جو کہ میرے جی میں دوہاں دی شہادت دے جملے آکھن ترے تیر کمینہ دے میں گھن گئی تیسرا تیر میں اون والے کما نہیں پاتا ہے جڑے والے ابن سعدہ کے افتا کلام الحسین ایک کمینے تیر کچھ ہک دیتی تیر زمین تے ڈٹھے ای دوجی دفعہ چھک دیتی ہے تیر زمین تے ڈٹھے جڑے والے تریجی دفعہ ڈٹھے ابن سعد چھوکر مار کے آدھے کمینہ تو تا وڈا تیر انداز آوے تیرا تیر زمین تے کیوں ٹھے پوندے کمینہ دے ذرا میرے قریب تھیا میں تیر کچھ ہک دینا سامنے کنا دا لڑ حال وے دے رب جانے ماں ایسی یا بھیڑ ایسا آدھیے جھل جھل مار میرے چھیا میں آج رو لگتے گرمی ڈھیر لگی پئی ہے نا ایک کمینہ دے میرے قریب تھیا جڑا
सामने कला चलन हल वे रब जाने माँ या भेड़े सखाती है जल जल मार मैं तो दूथी रज के नहीं पिलाया अदादारों कमीने तीर चलाए सबा हो मिनल उसने हिलाल उसने इमे जिबत है कत्तेरे मजबू जिमे शिकारी परिंदे गुजिफा करें दे अली असगर करबला दवे चही नहीं हुसैन अली अकबर दी लाश ते आए अली अकबर ने सीने ते फल बरछी दा लगो या बिठे से लगदा नहीं बिठा गादी दे बाजू कट्टे होए बिठे से कटी दे नहीं बिठे कासिम हुसैन तू लत होए बिठे से लादा नहीं बिठा अली असगर करबला दवे चही दे हुसैन तीर को आदा ही बिठे असगर दी गर्दन ते लगदा ही बिठे अपने 6 महीने दे पुत्र को सीने दे तड़पत अपने पुत्र को सीने दे तड़पदा ही दिठे जिंदगी वफा नहीं की बेटा उथाई मर गए किबला फरमेंदे ना सा डिठे उस्ताद पुत्र की लाश चा खिन कहीं मेरे घर के दरवाजे में दावत पिछा अमल करें दे ओ ए सुन्नत हुसैनी है ओ मजलूम असगर कुहान ना लई वदा ओ कई वेले खैमे दे दरवाजे ते वेंदा बद पीछा वल्ला दा आ दे कीवे वंजा मा दरवाजे ते काज रुक अज रुक मल अल्लाह ए मासूम दी शबी है शबीर उठ खड़े हुए दामन मैं तुसे तो पूछता जेड़े मकसद वास्ते दफन किता हास पूरा थे या नहीं थे पुराने अजादार बैठे पुराने आओ दामन हाजत फैलो आखिरी जुमला भी आता एक जुमला वाद इमाम हुसैन दास आओ जेड़े बे औलाद इन दामन फैलो अल्लाह बाबुल हवे जलल देली असगर दे सच्चे औलाद देवे मस्तूरात अपने मकाम ते दुआ मंगो मर्द अपने मकाम ते मेरा सवाल है तुसा लोगों का ओके दफन किता आसना ते जेड़े मकसद वास्ते दफन किता पूरा थे
یارہ محرم ہے ہر قاتل مقتول دا سر دا جدا کریں دا اے حرملا کئی میں لے سجے دیں دا کئی میں لے کھپے دیں دا کئی پوچھے کیا ودا لب دے آدھے گے کو میں تیر مارا ہوں دی لاش نظر نہیں پیان دی ایک کمینے چگلی کھا دی ہے آدھے میں پیڑے دا حسین دفن ودا کریں دا ازادارو ستر نیزے بردار گھوڑے تے سوار ہوئے نیزے زمین دے ودے مرے دے نوکری قبول کر رہے نیزے زمین تنین جناب سکینہ دے دل دے پہ لگ دیا ایک نیزہ بہر نکلے ایک سو میرے پاس نیزہ بہر نکلے خالی دا نیزے دی انی نال چھیا مہینے دا پھولا آدھے آہر ملا میں تنے مقتول دی لاش کھر رہے کمینے لاش نیزے نالو جدا کی تیز کربلا دے کربلا دے رکھے سا آتے جے خنجر چاہے سا شمر جانے سن علی صدر کا شمر میرے دادے دے سینے دے سوار ہے ایک کات ریش جو پایا ہویا ہے اور کمینے کوئی ظلم کی تیہ ستر قدم دے پھین تڑ پی ہے آدھی ہے میرا چٹی داڑی علی بھرا ہے اور ظالمی دے چھوڑا مڑا علی کوئی نہیں اور ظالم پھینی دے سامنے عجر و کمل اللہ دامنے حاجت بھلا چھوڑا لیکن وقت پتہ نہیں زندگی وفا کرے نہ کرے امام زمانہ زیارت الہی فرمے دے بشمر جالس علی صدر کا میں گواہی دے رہا میرے دادے دے سینے دے شمر سوار رہی صرف سوار نہ آئی قابض علی لحیت ایک ہاتھ لال حسین دی ریش پکڑی ہوئی ہے قبلہ محب حسین شاہ سے فرمے دے رہا کمینے کو ایخو نیا ظلم کی تہی ستر قدم تے پھیڑ تڑ پی ہے آدھیے میں دی چٹی داڑی آلا بھرا ہے ظالم پھیڑی دے سامنے بھرا مانگو نہیں مریدا او ظالمی دے چھوڑا مانا آلا کوئی نہیں عجر و کمل اللہ ضربہ چل دیا رہی ہے ہر ضرب تے زمین حلی آخری ضرب چلی
شیطان